अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन, और नौशीन अपने चैनल पर अपने सभी लिसनर्स को वेलकम कहती है। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आज आप लोगों के लिए मैं एक बहुत ही दिलचस्प खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। ये खौफनाक कहानी आसिम ने मेरे साथ शेयर की है। आसिम कहते हैं, झावरिया से आगे हम लोगों का गांव है और हम लोगों का गांव बहुत ही पुराना और कदीम गांव है। अपने इस गांव की बहुत से खौफनाक किस्से कहानियाँ हम लोग अपने ग्रैंड पेरेंट्स से सुनते आ रहे हैं। हम लोग जहाँ पर रहते हैं, हम लोगों के साथ हम लोगों के दादा अब्बू और दादी अम्मा भी रहते हैं। हम लोगों के नाना अब्बू और नानी अम्मा का घर भी हम लोगों के घर के थोड़ा ही दूर है। वो भी हम लोगों के पास आ जाते हैं, तो उनसे अक्सर हम लोग खौफनाक किस्से कहानियाँ सुनते आ रहे हैं। हम लोगों के गांव की बैक साइड, जहाँ पर तकरीबन हम लोगों का गांव ख़त्म हो जाता है, वहाँ पर एक बहुत बड़ा ग्राउंड है और साइडों पर लोगों की ज़मीनें भी हैं। उस ग्राउंड में शुरू से हम सब गांव के लड़के इकट्ठे होकर क्रिकेट खेलते हैं। वहाँ पर एक जगह ऐसी है जहाँ पर एक बहुत कदीम पुरानी बिल्डिंग है। हम लोगों के ग्रैंड पेरेंट्स बताते हैं कि उनके दौर की ये इमारत है। तब शायद कभी किसी ने यहाँ पर कोई काम करने की कोशिश की थी, मगर फिर भी वहाँ पर कोई काम नहीं कर सका, क्योंकि उस दौर से लेके आज तक वो इमारत आसेब ज़दा है। वहाँ से बहुत खौफनाक आवाज़ें अक्सर गांव के लोग सुना करते हैं। सर्दियों की मौसम में वहाँ पर अक्सर लोगों ने कभी कभार कुछ मखलूक़ात को भी देखा है। अगर उस तरफ से गांव में आया जाए तो वो गांव की बैक साइड बनती है। शॉर्टकट लेकर अगर उस गांव में आना हो तो उस रास्ते को कभी कभार लोग इस्तेमाल करते हैं। वो जो पुरानी इमारत है, वहाँ पर कुछ टूटे हुए कमरे, कुछ टूटे हुए बरामदे हैं। हम लोग सब शुरू से उसको देखते आ रहे हैं। अक्सर लोग उस जगह को भूत बंगला भी कहते हैं। उसके आगे से कच्ची सड़क वहाँ से गुजर के हम लोगों के गांव की तरफ आती है। उस कच्चे रास्ते की दोनों साइडों पर खेत खलियान है और उसी तरफ वो ग्राउंड है जहाँ पर हम लोग क्रिकेट खेलते हैं। जब गर्मियाँ होती हैं तो तब वहाँ पर शाम के टाइम हम लोग क्रिकेट खेलते हैं। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि हम लोगों की बॉल जो थी, गेम खेलते खेलते बॉल हम लोगों की उस तरफ जाकर गिरी, तो हम लोगों के गांव का ही एक लड़का उसको उठाने के लिए चला गया। जैसे ही वो उस तरफ गया, वो बिल्कुल उस तरफ ही थी जिस तरफ वो बिल्डिंग थी। हम लोग उसका इंतज़ार कर रहे थे। हम लोग बड़े हैरान थे कि इतनी ऊंची शॉट भी नहीं थी जितनी दूर जाकर वो बॉल गिरी। अचानक से वो देखता है कि उस टूटी हुई इमारत में, उस खंडर में, उस भूत बंगले के अंदर जैसे कोई औरत खड़ी हुई है, काले रंग का लिबास पहने हुए, सर के ऊपर ऐसा लगता है जैसे उसने कोई गठरी सी रखी हुई है। वो उसको देख रही थी। उसने बॉल उठाई तो वो उसकी तरफ देखने लग गया। देखते ही देखते वो थोड़ी सी पीछे हटी और गायब हो गई। वो भागता हुआ, डरा हुआ हम लोगों के पास आया और सारी बात हम लोगों को बताई। हम लोग इतने हैरान हुए कि इतनी दूर जाकर बॉल कैसे गिर गया। फिर हम लोगों ने वहाँ पर खेलना मुनासिब नहीं समझा, क्योंकि हम लोग डर गए थे उसकी हालत को देख के। वो बहुत खौफजदा था और कांप भी रहा था। हम लोग वापस आ गए। अक्सर दादा अब्बू यही समझाते थे कि उस तरफ से मत गुजरा करो। दादा अब्बू ने हमें अपना एक वाकया सुनाया। एक दफ़ा वो शहर से वापस आ रहे थे। सर्दियाँ थीं, रात होने वाली थी। वो बिल्कुल अकेले थे। उन्होंने यही मुनासिब समझा कि इस कच्ची सड़क से ही वो गांव के अंदर चले जाते हैं, क्योंकि अगर वो मेन रोड की तरफ जाते तो उनको सफ़र ज़रा लंबा हो जाता। वो पैदल थे। जब वो उस बिल्डिंग के पास पहुंचे तो उन्हें ऐसा लगा कि वहाँ पर बच्चों के हंसने की और खेलने की आवाज़ आ रही है। रात 8-9 बजे का टाइम था तब। वो बड़े हैरान हुए कि बच्चों की आवाज़ें कहाँ से आ रही हैं।
उस टूटे हुए खंडर उस भूत बंगले के पास बहुत बड़े बड़े पुराने दरख्त भी थे। एकदम दादा बू के देखते देखते वो बिल्कुल जो पीपल का एक दरख्त उस भूत बंगले के पास था, उसके ऊपर से बच्चे छलांगे लगा लगा कर खेल रहे थे। उन बच्चों के हुलिये भी नॉर्मल बच्चों की तरह नहीं थे, बहुत काले रंग थे उनके, जिस्म पर कपड़े भी नहीं थे और सर पे बाल भी नहीं थे। दादा अब्बू समझ गए कि ये गैर मरी मखलूक के बच्चे खेल रहे हैं। वो बुजुर्ग थे, जानते थे, एक अरसे से यहाँ से चीज़ों को देखते हुए आ रहे थे, सुनते हुए आ रहे थे उनके बारे में। उन्होंने उनकी तरफ ध्यान ना दिया और ना ही अपना खौफ जाहिर किया। आयतल कुर्सी पढ़ते पढ़ते उस कच्चे रास्ते पर चलने लग गए और सिगरेट लगा ली। सारे रास्ते सिगरेट पीते पीते वहां से गुजर रहे थे। थोड़ी ही देर के बाद उन्हें ऐसा लगा कि उनके पीछे जैसे वो बच्चे शरारतन भाग रहे हैं। कभी ऐसा लगता था कि आकर उनकी कमर पर पीछे से छेड़ जाते हैं, कभी उनके कपड़े खींचते हैं। उनके साथ वो सारे रास्ते शरारतें करते आए, उनको तंग करते आए। दादाबू ने उन्हें कुछ भी नहीं कहा, अपने ध्यान में ही चलते रहे, क्योंकि वो जान चुके थे कि ये अब मुझे तंग करेंगे, क्योंकि गलती मेरी है जो मैं इतनी रात को इस रास्ते से गांव की तरफ आने लग गया। वो उनको तंग इसलिए नहीं कर रहे थे, उनके करीब बहुत ज़्यादा इसलिए नहीं आ रहे थे क्योंकि वो सिगरेट पी रहे थे, और सिगरेट पीने का एक जो शोला सा बनता है, जो एक छोटा सा फ्लेम होता है, आग से ये चीज़ें डरती हैं, मगर उन्होंने तंग करने की कोई कसर नहीं छोड़ी थी। कभी ऐसा लगता था कि पीछे से बकरी के बोलने की आवाज़ आती है, कभी बिल्ली के बोलने की, कभी उनके पीछे जैसे कोई भाग रहा है। वो बहुत सब्र के साथ, हौसले के साथ आयतल कुर्सी पढ़ते पढ़ते चलते जा रहे थे। आयतल कुर्सी की बरकत ने, आयतल कुर्सी की ताकत ने उन्हें बचाया, और उन चीज़ों ने, उन गैर मरे मखलूकात के बच्चों ने उन पर हमला नहीं किया। जब वो घर आए तो बहुत ज़्यादा खौफज़दा भी थे। अगले दिन उन्हें बहुत ज़्यादा बुखार भी हो गया, और वो सख्ती से मना करते थे सबको वहाँ से नहीं गुजरना। लेकिन हम लोग, अजीबोगरीब ही हम लोगों का माइंड था। हम लोग ये समझते थे कि पता नहीं हमें क्यों रोकते हैं कि हम लोग उस साइड पर ना जाएं। पता हमें भी था कि वो जगह आसेब ज़दा है, लेकिन इसके बावजूद हम लोग फिर भी इन बातों को इग्नोर कर जाते थे, जो हम लोगों की सबसे बड़ी गलती थी। एक दफ़ा मैं और मेरा दोस्त, हम लोग शहर गए हुए थे। वापसी पर हम लोगों को देर हो गई और हम लोगों के बाइक में पेट्रोल बहुत ज़्यादा कम था। हम लोगों को अंदाज़ा ही नहीं था कि इतना पेट्रोल कम होगा। हम लोगों से गलती ये हुई कि जब हम लोग शहर से निकल आए थे तो हम लोगों को याद आया कि बाइक में फ्यूल शायद कम हो। अगर हम लोग मेन रोड की तरफ चले जाते तो शायद हम लोगों का बाइक रास्ते में ही रुक जाता। मजबूरी हमें वो जो छोटा रास्ता था जहाँ से भूत बंगला था, उस शॉर्टकट की तरफ से हमें गांव में जाना था, वरना पता नहीं इतनी रात को इतनी ठंड में हम लोगों के साथ कोई मसला बन जाता। जैसे ही हम लोगों ने उस कच्चे रास्ते की तरफ टर्न लिया, हम लोग बहुत ज़्यादा खौफज़दा थे कि इस रास्ते के बारे में हम लोगों ने इतना कुछ सुना हुआ है, पता नहीं हम लोगों के साथ क्या होगा। मेंटली प्रिपेयर तो हम लोग थे ही। जैसे ही हम लोग उस कच्चे रास्ते को क्रॉस कर रहे थे, अभी हम बिल्कुल दरमियान में थे, उस कच्ची सड़क के दरमियान में थे, और आगे बिल्कुल सामने वो भूत बंगला था, घुप अंधेरे और धुंध में डूबा हुआ, और बहुत सख्त ठंड भी थी उस दिन। जनवरी था, जनवरी में वैसे भी मौसम बहुत ज़्यादा सर्द होता है, धुंध भी बहुत ज़्यादा थी। गांव के इलाकों में वैसे भी धुंध बहुत ज़्यादा होती है। हर तरफ अंधेरा, धुंध, सर्दी और सन्नाटा था। दूर दूर तक कोई भी नहीं था। जानवरों की खौफनाक बोलने की आवाज़ें आ रही थी। हम लोगों को वापस आते आते 12 बज चुके थे। हम लोग बहुत ज़्यादा डरे हुए थे कि पता नहीं आज हम लोगों के साथ क्या होगा। हम लोग मजबूर थे, कोई और ऑप्शन भी नहीं थी कि हम लोगों ने घर वापस जाना था। हम लोग उस भूत बंगले के पास से गुजरने लगे। ऐसा महसूस हुआ कि उसके पास बिल्कुल जैसे कोई खड़ा है। हम लोगों की बाइक की
جو فرنٹ لائٹ ہوتی ہے، جب اس طرف اس کی روشنی گئی تو ہم لوگوں کو وہاں پر کوئی کھڑا ہوا نظر آیا. اس کا قد بہت لمبا تھا اور ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے وہ کوئی مرد ہے، کوئی آدمی کھڑا ہوا ہے. مگر وہاں پر کون ہو سکتا ہے؟ اتنی شدید ٹھنڈ میں اس بھوت بنگلے کے پاس کون ہو سکتا ہے؟ وہ چیز ہم نے واضح وہاں پر کھڑی دیکھی. ہم لوگوں کے دیکھتے ہی دیکھتے وہ جہاں پر درخت تھے ان سائڈوں پر وہ جانے لگ گیا. ہم لوگوں نے بھی اسی سائڈ سے گزر کے آگے ہی وہ کچا راستہ جو تھا ہم لوگوں کے گاؤں میں جاتا تھا، جس کی دونوں سائڈوں پر بڑے بڑے کھیت تھے. اس کے سینٹر میں ابھی ہم لوگوں کے بائک میں اتنا فیول تھا. جیسے ہی ہم لوگوں نے اس بھوت بنگلے کو کراس کیا، ایک بہت ہی خوفناک آواز ہمیں آئی، اور وہ خوفناک آواز کسی عورت کے چیخنے کی تھی. وہ بہت زیادہ خوفناک آواز تھی. ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ بہت خوفناک چیخیں نکال رہی ہے. اس کی خوفناک چیخوں کی آوازیں جب ہم نے سنی ہم لوگ ڈر گئے. میرا دوست تو بہت زیادہ گھبرا گیا. اس نے کہا کہ ادھر سے ہی واپس ہو جاتے ہیں. اگر ہم لوگ ادھر سے ہی واپس بائک کو موڑ لیتے تو شاید ابھی ہی بائک رک جاتا. میں نے اس کو کہا کہ اللہ کا نام لو، آیت الکرسی پڑھو، اور اب چلو جو بھی ہوگا دیکھا جائے گا. سمجھ نہیں آئی کہ وہ جو ہم نے آدمی باہر کھڑا دیکھا تھا ایک دم سے وہ کہاں چلا گیا. سفید لباس میں وہ آدمی تھا. ہم لوگوں کے سامنے وہ درختوں والی سائڈ پر گیا اور آگے جا کر غائب ہو گیا. اب اس سڑک پر ہم لوگ بالکل اس سڑک کے اوپر ہی جا رہے تھے. بہت زیادہ ٹھنڈ تھی. ایک دم سے ہم لوگوں کا بائک بند ہو گیا. ہم لوگ اتنا خوفزدہ ہوئے کہ بائک کو کیا ہو گیا ہے. ہم لوگوں نے فوراً بائک کو ہلایا، کوشش کی اس کو سٹارٹ کرنے کی، مگر وہ سٹارٹ ہو ہی نہیں رہا تھا. اس کا فیول بالکل ختم ہو چکا تھا. اب ہم لوگ ڈر رہے تھے. نہ ہم پیچھے تو جانے کا سوچ بھی نہیں سکتے تھے، آگے ہی جانا تھا. پیچھے سے خوفناک آوازیں آ رہی تھیں. تھوڑی ہی دیر کے بعد کسی کے رونے کی آوازیں آنے لگ گئی، اور وہ رونے کی آوازیں ہم لوگوں کے بہت زیادہ پاس سے آ رہی تھیں. ہم لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آئی کہ یہ رونے کی آوازیں کہاں سے آ رہی ہیں. ہم لوگوں نے اپنے موبائل نکالے اور ٹارچ آن کر لی. میں نے موبائل کی ٹارچ اس طرف کی جس طرف بھوت بنگلہ تھا، اور میرے دوست نے اس طرف کی جس طرف ہم لوگوں نے جانا تھا. جیسے ہی میں نے موبائل کی ٹارچ اس طرف کی جس طرف سے ہم لوگ ابھی آئے تھے، جہاں پر وہ بڑے بڑے درخت اور وہ کچی سڑک تھی، زمین کے اوپر کوئی چیز رینگتی ہوئی، جس طرح سے بیٹھ کے کوئی چیز اپنا جسم گھسیٹتی ہے، اس طرح سے میں نے کسی چیز کو ہماری طرف آتے دیکھا. میری ایک دم سے چیخ نکل گئی کہ میں نے ابھی ادھر کسی چیز کو آتے دیکھا ہے. جیسے ہی وہ چیز ہم لوگوں کے قریب آ رہی تھی، اس کی آوازیں اور خوفناک ہو رہی تھیں. وہ رو بھی رہی تھی اور غرا بھی رہی تھی. آواز بہت زیادہ خوفناک تھی اس کی. کسی جانور کی آواز نہیں تھی. وہ واضح ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی عورت آواز نکال رہی ہے. اب ہم دونوں نے ٹارچ اس طرف کی کہ ہم غور سے دیکھتے ہیں کہ میں بھی کوئی جانور ہو، جانور ہم پہ حملہ کر دے گا. اتنی رات کا ٹائم ہے، ویسے بھی ویرانوں میں ایسی چیزیں ہوتی ہیں، جانور بھی پائے جاتے ہیں. ہم بہت زیادہ خوف زدہ تھے. وہ چیز بالکل ہم لوگوں کے قریب آ رہی تھی. بائک ہم لوگوں نے سائڈ پر کھڑا کر دیا. وہ سٹارٹ تو ہو نہیں رہا تھا. جیسے ہی ہم لوگوں نے ٹارچ اس طرف کی، ایک دم سے وہ چیز غائب ہوگی. اب ہم لوگوں کا خوف اور بڑھ گیا کہ ابھی یہ چیز بالکل سامنے تھی، اب وہ چیز کہاں گئی. وہ جو چیز رینگ رہی تھی اس کا جسم بالکل کالے رنگ کا تھا اور اس کی آنکھیں چمک رہی تھیں. میرے دوست نے کہا کہ بائک ادھر سائڈ پر ہی کر دیتے ہیں اور پیدل یہاں سے چلتے ہیں، کیونکہ اس کو گھسیٹ کر لے کے جانا اتنی سردی میں ہمیں بہت دیر ہو جائے گی. ہم نے ایسا ہی کیا. بائک کو بالکل وہ جو سائڈوں پر کھیت تھے ان کے اندر کر کے ایک جگہ پر زمین کے اوپر لٹا دیا اور خود وہاں سے پیدل اس سڑک پر چلنے لگ گئے. ابھی ہم تھوڑا سا ہی آگے گئے تھے. جس چیز کو ہم نے اپنے پیچھے رینگتے ہوئے دیکھا تھا، جو زمین پر اس طرح سے رینگ رہی تھی جیسے ہاتھوں اور گھٹنوں کے بل چل رہی ہے، وہ ہمارے سامنے آ گئی. اس کا چہرہ بہت زیادہ بھیانک تھا. اس کے لمبے لمبے دانت تھے، چہرے پر بہت زیادہ بال تھے اور اس کی بہت خوفناک شکل تھی. وہ بہت تیزی سے ہم لوگوں کی طرف آ رہی تھی. ہم لوگوں کی تو اتنی چیخیں، اتنی اونچی اونچی چیخیں ہم لوگ مار رہے تھے کہ ہمیں سمجھ نہیں ہم لوگ جائیں کس طرف. ہم لوگوں نے ان کھیتوں کے درمیان میں بھاگنا شروع کر دیا. ہم لوگوں نے اس کچے راستے کو بھی چھوڑ دیا. وہ ایک طرف سے بالکل چھوٹی چھوٹی فصلیں تھیں، ان کے درمیان میں ہم لوگوں نے بھاگنا شروع کر دیا. بھاگتے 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 وہاں پر ہم لوگوں کے گاؤں کے ہی کچھ لوگ تھے، ان کا آگے ڈیرا تھا. وہاں پر ہم لوگ پہنچ گئے. ہم لوگوں کی شور شرابے کی آوازیں جب انہوں نے سنی
تو وہاں سے بھی وہ لوگ جاگ گئے. جب ہم لوگ بھاگ رہے تھے وہ جو چیز ہم لوگوں نے رینگتی ہوئی دیکھی تھی وہ ہم لوگوں کے پیچھے بھاگ رہی تھی. اس کی بہت خوفناک آواز تھی. ایسا لگ رہا تھا کہ وہ اتنا تیز بھاگ رہی ہے ہمیں ابھی پکڑ لے گی. اس کی خوفناک آوازیں ہم سن رہے تھے. اس کے بعد وہ لوگ جاگ گئے. انہوں نے ہمیں پہچان لیا. ہم لوگوں کے گاؤں کے ہی لوگ تھے. اچھی خاصی ہم لوگوں کی حالت خراب تھی. جب انہوں نے ہمیں دیکھا تو انہوں نے ہمیں ڈانٹا بھی کیونکہ وہ بھی بزرگ تھے آگے سے. انہوں نے ہمیں ڈانٹا اور یہی کہا کہ رات کو آپ لوگ اس طرف کیوں آئے ہیں جب آپ لوگوں کو پتا ہے کہ یہ علاقہ اس طرح کا ہے تو آپ لوگوں نے اپنی جان خطرے میں کیوں ڈالی. پھر رات ہم نے وہیں پر گزاری. صبح ہم لوگ گھر گئے. گھر سے الگ ڈانٹ پڑی. پھر وہاں سے دوسرے دوستوں کو ساتھ لے کر گئے اور اپنا بائک اٹھایا. جب ہم لوگ اپنا بائک اٹھا رہے تھے اس وقت بھی بھوت بنگلے والی طرف سے خوفناک آوازیں آ رہی تھیں. جیسے اونچی اونچی آوازوں میں لوگ آپس میں باتیں کر رہے ہیں. بچوں کے ہنسنے کی اور کبھی بالکل چھوٹے چھوٹے بچوں کے رونے کی آوازیں آ رہی تھیں. یہ کہانی آج سے 11 سال پہلے کی ہے. آج بھی ہم لوگ اسی گاؤں میں رہتے ہیں مگر وہ جو کچا راستہ تھا اس کو مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے کیونکہ اس کے بعد بھی بہت سے لوگوں کے ساتھ حادثات ہوئے تھے. جو لوگ نہیں جانتے تھے اس بھوت بنگلے کے بارے میں وہ جب وہاں سے گزرتے تھے تو وہ چیزیں انہیں ڈراتی تھیں. اکثر وہاں پر ایک عورت کو لوگ دیکھتے تھے جو وہاں پر چلتی پھرتی تھی. دن کی روشنی میں بھی بہت سے لوگوں نے اس کو وہاں پر دیکھا تھا. رہتی وہ اس کھنڈر میں ہی تھی. اس بھوت بنگلے میں ہی رہتی تھی. اب ہم لوگ کبھی بھی اس سائڈ پر نہیں جاتے. ہم لوگوں کو جتنی بھی دیر ہو رہی ہو ہم لوگ ہائی وے کی طرف سے ہی جاتے ہیں جو ہم لوگوں کے گاؤں کا مین راستہ ہے. بہت زیادہ خوف آتا تھا. دادا ابو سے اکثر ہم نے قصے کہانیاں سنے تھے. جب وہاں پر کسان کام کیا کرتے تھے اپنی زمینوں پر اپنے کھیتوں میں تو ان کے نام لے کر وہ چیزیں انہیں بلاتی تھیں. ان کے سامنے آتی تھی غائب ہو جاتی تھی. بچوں کو کھیلتے کودتے دیکھتے تھے وہ بچے ایک دم سے غائب ہو جاتے تھے. بہت سے لوگوں کے ساتھ خوفناک واقعات ہوئے. خوفناک آوازیں تو اکثر وہاں سے آتی تھی دن کے ٹائم بھی. اسی طرح سے ہم لوگوں کا ایک دوست تھا. وہ گاؤں آ رہا تھا دوپہر میں. جیسے وہ وہاں سے گزرا تو اس نے اسی عورت کو وہاں پر بیٹھے ہوئے دیکھا تھا. اس کا چہرہ بہت زیادہ بھیانک تھا. ایک دم سے وہ اپنا چہرہ بدل لیتی تھی اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ غائب ہو جاتی تھی. وہ جنات حملہ کرتے تھے مگر رات کے ٹائم. میرے پیرنٹس نے گرینڈ پیرنٹس نے بہت زیادہ ڈانٹا بھی تھا ہمیں وہاں سے گزرنے کی وجہ سے اور تاکید کی تھی کہ وہاں پر دوبارہ نہیں جانا. پھر ہم لوگ وہاں پر نہیں جاتے تھے. ایک دفعہ دوسرے گاؤں کا ایک آدمی تھا. پتہ نہیں اس کو کیا سوجی کیا نہیں. وہ اکیلا دوپہر کے ٹائم اس کھنڈر میں چلا گیا. اس بھوت بنگلے میں چلا گیا اس کو اندر سے دیکھنے کے لیے. تو اس کو جنات نے اٹھا کر چھت کے ساتھ لگا دیا تھا. بڑی مشکل سے اس کی جان بچی تھی. پھر بڑی معافیاں مانگی اس نے. کافی عرصہ اس کے ذہن پر اثر بھی رہا تھا. ہم لوگوں کے گاؤں کے ہی امام صاحب کے پاس دم کروانے آتا تھا وہ اور اکثر ڈر جایا کرتا تھا. وہ کہتا تھا جن چیزوں نے دیکھتے دیکھتے میرے سامنے ایک کالے رنگ کا سایہ آیا اور اس نے مجھے پکڑ کر ہوا میں لٹکا دیا. میرا جو سر تھا وہ چھت کے ساتھ لگا ہوا تھا. بہت زیادہ چیخیں ماری میں نے. واسطے ڈالے. معافی مانگی کہ میں دوبارہ یہاں پر کبھی نہیں آؤں گا. تب ان چیزوں نے میری جان چھوڑی تھی. یہ میری خوفناک کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. تھینک یو آصم. بہت شکریہ آپ کا. یہی انسانوں کی غلطی ہوتی ہے کہ جب ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ایک جگہ مشہور ہو چکی ہے آصف زدہ, ایک جگہ پر جنات ہیں, غیر مرئی مخلوقات ہیں, پھر وہاں پر جانا اپنے ساتھ ظلم اور زیادتی کرنے والی بات ہے. جان بوجھ کر خود کو خطرے میں ڈالنے والی بات ہے. آیت الکرسی, قرآن پاک, ماں باپ کی دعائیں ہمیں ان چیزوں سے بچا لیتی ہیں. ورنہ بہت سے ایسے لوگ کوئی کسر نہیں چھوڑتے اپنی زندگیوں کو برباد کرنے میں. یہ چیزیں اچھی بھی ہوتی ہیں اور بری بھی ہوتی ہیں. میجورٹی یہ چیزیں نقصان پہنچاتی ہیں کیونکہ انہیں ایسا لگتا ہے کہ ہم انسان انہیں قید کرنے آئے ہیں یا انہیں وہاں سے بھگانے اور نکالنے آئے ہیں, اس لیے وہ ہم لوگوں پر حملہ کرتے ہیں. ہم لوگ تو انہیں نہیں دیکھ سکتے مگر وہ ہمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں. لیکن جو جگہ مشہور ہو جائے وہاں پر جانا سراسر بے وقوفی ہے. اپنا ہمیشہ خیال رکھا کریں, ایسی جگہوں سے بچ کے رہا کریں, آیت الکرسی, قرآن پاک پڑھا کریں.
5 वक्त की नमाज पढ़ा करें और बावजू हो कि अपने घर से बाहर निकला करें। अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें, आप लोगों को आज की खौफनाक कहानी कैसी लगी। आप लोग भी अपनी खौफनाक कहानियाँ शेयर कर सकते हैं। मेरी स्टोरी के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा ईमेल आईडी होता है, उस पर भी शेयर कर सकते हैं आप। मेरा फेसबुक आईडी है नौशीन विर्क के नेम से, उस पर भी आप मुझे सेंड कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का मेरा जो आईडी है वो खौफनाक कहानियाँ है, वहाँ पर भी आप लोग मुझे अपनी खौफनाक कहानियाँ शेयर कर सकते हैं। इंशाल्लाह आप लोगों के साथ कल फिर मुलाकात होगी। मेरे वो न्यू लिसनर जो मेरे चैनल को अभी अभी विजिट कर रहे हैं, अगर उन्हें मेरे चैनल की खौफनाक कहानियाँ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। दुआओं में याद रखिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह निगहबान।